बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। 92 न्यूज़ के साथ मैं हूँ ज़ौक़ अहमद। नाज़रीन, दुनिया के सबसे बड़े 360 वर्चुअल स्टूडियोज़ में खुशामदीद। आज के बुलेटिन में बात करेंगे साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की मुल्क वापसी के हवाले से हुकूमत भी मुतहरिक हो गई है, जबकि महंगाई से सताई आवाम पर एक और बिजली बम गिराने की तैयारी की जा रही है। मैं हूं आपके साथ अरूबा खान और मैं हूं आपके साथ सैयदा इकरा बुखारी। हेडलाइंस आपने जाने बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। तूफान खड़ा किया जा रहा है, वो आ रहा है, वो जा रहा है, कुछ नहीं होने वाला। इमरान खान डंके की चोट पर अगला इलेक्शन लड़ेंगे। वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, हर पार्टी चाहती है इस्टेब्लिशमेंट उसके सर पर हाथ रखे, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट का फैसला है कि वो सिर्फ मुंतखब हुकूमत के साथ है। ये भी कहा कि नवाज शरीफ आता है तो आए, नहीं आना तो ना आए। शेख होने के बावजूद अपनी जेब से टिकट देता हूँ। 5वें साल में इमरान खान महंगाई खत्म करेगा। मिनी बजट 12 को हो या 15 को, कोई कयामत नहीं आ जाएगी, मिनी बजट पास होगा। आपको बता रहे हैं, वज़ीर दाखिला शेख रशीद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि तूफान खड़ा किया जा रहा है, वो आ रहा है, वो जा रहा है। ये जो एक तूफान खड़ा किया जा रहा है जी, वो आ रहा है, वो जा रहा है, कुछ नहीं होने वाला। इमरान खान अल्हम्दुलिल्लाह ढंके की चोट से 5 साल पूरे करेंगे और अगला इलेक्शन हम जोरदार लड़ेंगे इमरान खान के साथ मिलकर। हर पार्टी ये चाहती है एस्टेब्लिशमेंट उसके सर पे हाथ रखे, और एस्टेब्लिशमेंट का ये फैसला है कि जो मुंतखब हुकूमत है एस्टेब्लिशमेंट उसके साथ होगी। नवाज शरीफ आता है, आए नहीं आता, दफा बिला ना आए, कोई फर्क नहीं पड़ता भाई, आना है तो आओ। मैं टिकट देता हूं अपनी जेब से शेख होने के बावजूद। इंशाअल्लाह ताला मुझे अल्लाह से पूरी उम्मीद है कि ये 5वें साल में इमरान खान महंगाई खत्म करेगा। मिनी बजट 12 को हो या 15 को हो या 20 को हो, कोई क़यामत नहीं आ जाएगी, मिनी बजट पास होगा। और ये इसलिए ज़रूरी है कि हम चाहते हैं कि रुपए की कीमत पर कंट्रोल किया जाए। नेपरा में नवंबर की फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की समाअत। बिजली 4 रुपये 33 पैसे महंगी होने का इम्कान है। 35 अरब 70 करोड़ रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। महंगी बिजली की पैदावार पर चेयरमैन नेपरा का फिर खफगी का इजहार। कहा, आप सिर्फ बिजली पैदा करते हैं, ये नहीं देखते कि ये महंगा प्लांट है। हम 3 साल का ऑडिट कराते हैं कि किस प्लांट से कितनी बिजली पैदा की गई। फ्यूल एडजस्टमेंट बहुत बढ़ गई, मैं अपना बिजली का बिल देखकर चौंक गया था। इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं आगाह करेंगे हमारे नुमाइंदे राना तारिक हमारे साथ मौजूद हैं। राना तारिक, आगाह कीजिएगा, बिजली एक बार फिर से महंगी करने की तैयारी की जा रही है। जी बिल्कुल, नवंबर की फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में CPPA की दरखास्त पर समाअत जो है आज नेपरा में मुकम्मल कर ली गई है। CPPA ने बिजली की कीमत में 4 रुपये 33 पैसे फी यूनिट इजाफे की दरखास्त की थी। नेपरा ने 3 रुपये 57 पैसे फी यूनिट इजाफे पर मशरूत जो है समाअत मुकम्मल की है। CPPA के अदाद-ओ-शुमार का जायजा लेंगे, ये कहना था नेपरा अथॉरिटी का। CPPA के पेश किए गए अदाद-ओ-शुमार अगर दुरुस्त साबित हुए तो 4 रुपये 33 पैसे फी यूनिट बिजली की कीमत में इजाफा किया जाएगा नवंबर के लिए। अगर अदाद-ओ-शुमार दुरुस्त साबित ना हुए तो 3 रुपये 57 पैसे फी यूनिट जो है वो इजाफा किया जाएगा। समाअत के दौरान सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी की जानिब से जब अदाद-ओ-शुमार पेश किए गए कि इस यूनिट में बिजली की कीमत में इजाफे से सार्फिन पर 35 अरब 70 करोड़ रुपए से ज़ायद का जो है वो बोझ पड़ेगा। इस दौरान समाअत के दौरान चेयरमैन नेपरा का कहना था कि आप सिर्फ बिजली पैदा करते हैं, ये नहीं देखते कि महंगा प्लांट है। हम 3 साल का ऑडिट कराते हैं कि किस प्लांट ने कितनी बिजली पैदा की है। महंगी बिजली की पैदावार पर जो है वो चेयरमैन नेपरा ने NPCC पर खफगी का इजहार किया। उनका कहना था कि मुझे चेयरमैन ओगरा का फोन आया और उनका कहना था कि बिजली पैदावार के लिए फर्नेस फ्यूल ऑयल नहीं उठाया जा रहा। चेयरमैन ओगरा ने कहा कि इससे रिफाइनरियाँ बंद हो रही हैं और खदशा है कि रिफाइनरी जो है वो बंद हो जाएंगी। इस पर लोकल रिफाइनरी अपना मुनाफा जात जो है वो कम करें, ये कहना था पावर डिवीजन हुकाम का। आउट ऑफ मेरिट तो रिफाइनरी से फ्यूल नहीं उठा सकते हैं, ये कहना था हुकाम पावर डिवीजन का। नवंबर में बिजली की जो खपत थी वो 14% बढ़ी है, और जिससे जिन सार्फिन के बिल ज्यादा आते हैं वो हमारे मकामी दफातर से रब्ता करें। उनका ये भी कहना था कि मेरा अपना फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की जो बिल ज्यादा आया तो मैं चूक गया था कि क्यों आया, जिस पर उन्होंने कहा कि सार्फिन के लिए हम सार्फिन की सहूलत के लिए बैठे हैं। सार्फिन को चाहिए कि हमारे मकामी दफातर से वो रब्ता करें, उनकी शिकायत फौरी तौर पर दूर की जाएंगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका राना तारिक, तफसीलात से आगाह करने के लिए।
नायब सदर पीपल्स पार्टी सेनेटर शहरी रहमान का ट्वीट लिखा, हुकूमत बिजली की कीमत में 4.33 इजाफा कर रही है। सारिफीन पर 40 अरब रुपए से जायद का बोझ डाला जाएगा। रिलीफ पैकेज के दावेदार आए दिन महंगाई बम गिरा रहे हैं। क्या सारिफीन महंगी LNG से बिजली पैदा करने के जिम्मेदार हैं? तबाही सरकार ने एक साल में 9 मरतबा बिजली की कीमत में 18 रुपए फी यूनिट इजाफा करके अवाम के 600 अरब रुपए से जायद लूटे। महंगाई से परेशान अवाम पर मजीद बोझ ना डाला जाए। पीपल्स पार्टी ग्रेटर लंदन की जानिब से शहीद जमहूरियत बेनज़ीर भुट्टो की 14वीं बरसी के हवाले से रीडिंग में तकरीब हुई, जिसका एहतमाम सदर पीपल्स पार्टी ग्रेटर लंदन मियां सलीम ने किया। रुकन कौमी असम्बली शाहिदा रहमानी ने तकरीब से टेलीफोनिक खिताब किया। शहीद बेनज़ीर भुट्टो की सियासी और कौमी खिदमात को खिराज अकीदत पेश किया। तफसीलात के लिए गुलाम हुसैन आवान की ये रिपोर्ट देखते हैं। शहीद बीबी को खिराज अकीदत पेश करने के लिए पीपल्स पार्टी के जयालों की बड़ी बैठक। रीडिंग में होने वाली तकरीब में पीपल्स पार्टी के कारकुन और अहदेदार बड़ी तादाद में शरीक हुए। तकरीब की निजामत के फराइज राजा इफ्तिखार जनरल सेक्रेटरी, चौधरी निसार जॉइंट सेक्रेटरी और फखर इमरान इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी ग्रेटर लंदन ने अदा किए। आगाज तिलावत कलाम पाक नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ। तकरीब से टेलीफोनिक खिताब करते हुए मेंबर कौमी असम्बली शाहिदा रहमानी ने मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो की अमली सियासत और भरपूर जद्दोजहद पर रोशनी डाली। उन्होंने पीपल्स पार्टी को जमहूरियत की अलामत करार दिया और कहा कि भुट्टो खानदान की कुर्बानियों से मुल्क में जमहूरियत का वजूद कायम है। शाहिदा रहमानी ने रहनुमा पीपल्स पार्टी ग्रेटर मानचेस्टर मियां सलीम और राजा इफ्तिखार का बरसी का एहतमाम करने पर शुक्रिया अदा किया और नौजवान चेयरमैन बिलावल भुट्टो का साथ देने की भरपूर तनकीद की। तकरीब से खिताब करते हुए सदर पीपल्स पार्टी बरतानिया मोहसिन बारी ने कहा कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने आवाम की खातिर और मुल्क में जमहूरियत में आमरीत की जंग में अपनी कीमती जान की कुर्बानी दी। मियां सलीम सदर पीपल्स पार्टी ग्रेटर लंदन ने कहा कि जब तक जिंदगी है भुट्टोइज्म पे अमल करते रहेंगे। बेनज़ीर भुट्टो की शहादत पर हर आंख अश्कबार थी। उनके मिशन की तकमील के लिए हम सबको नौजवान चेयरमैन बिलावल भुट्टो का साथ देना होगा। तकरीब से खिताब करते हुए सीनियर नायब सदर इब्रार मीर OBE मुश्ताक लाशारी ने खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान को लिबरल और प्रोग्रेसिव रियासत बनाने के लिए आवाम को पीपल्स पार्टी का साथ देना होगा। शहीद भुट्टो के फलसफे का मकसद ही मुल्क के पिसे हुए तबके और किसानों के लिए हकूक की जद्दोजहद जारी रखना है। तकरीब से आसिफ अली खान, उमर मेमन, हफीज बलोच, राजा सिकंदर, जाहिदा नूरी, सुल्तान हयात, आरिफ मुगल, खालिद जदून, असगर खान, खाकान मिर्जा, असद नवाज, डॉक्टर खालिद बाजवा और मोहम्मद सरफराज ने भी खिताब किया और अपने मखसूस अंदाज में मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो की सियासी जद्दोजहद और कुर्बानियों पर रोशनी डाली। तकरीब में मिस मोना, महविश, मिस सुमेरा, मिस अफशीन और नौजवानों की कसीर तादाद ने शिरकत की। आज पाकिस्तान और पाकिस्तान के बाहर जहाँ जहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग बसते हैं, पाकिस्तानी बसते हैं, आज मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की 14वीं बरसी। ऐसी औरत को शहीद किया गया आज से 14 साल पहले, जो पाकिस्तान हर एक किसान की जो बात करती थी, औरतों की एम्पावरमेंट की बात करती थी, जो मुल्क को आगे लेके जाना चाहती थी। आज यहाँ पे एज एनुअली मैं हमेशा जब से बीबी शहीद हुई हैं तो कोई साल मैंने मिस नहीं किया जब रेडिंग में मैंने उनकी याद में एनिवर्सरी का प्रोग्राम नहीं किया। तो उसी तरह कोविड की रिस्ट्रिक्शन के बावजूद काफ़ी लोग दोस्त माजरत के साथ, लेकिन फिर भी हमने कोशिश की है कि अपनी याद को हमेशा बीबी की याद में यहाँ पे ऐसी तरह रखें। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बीबी के बाद एक बहुत बड़ा खिलाफ पैदा हुआ था और है, और हम पूरी उम्मीद हैं कि बिलावल साहब जिस स्पीड से वो आ रहे हैं सियासत में और मैच्योरिटी के साथ आ रहे हैं, और इंशाल्लाह जो फ्यूचर है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है। जब बेनज़ीर भुट्टो यहाँ आई थी 99 में, उससे लेके 2007 तक उन्होंने बहुत लर्न किया, यहाँ वेस्टर्नाइज थी। जब जा रही थी यहाँ से तो एक हम पुर उम्मीद थे कि अब पाकिस्तान में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का मुआहदा होने के बाद अब सियासतदान जो हैं वो जमहूरियत को आगे बढ़ाएंगे, एक सेकुलर पाकिस्तान, एक डेमोक्रेटिक पाकिस्तान, एक प्रोग्रेसिव पाकिस्तान की तरफ बढ़ेंगे। लेकिन हमने देखा कि जब उनकी मौत हुई 2007 में, उसके बाद चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को भी साइड में रख दिया गया और किसी किस्म की वो डेमोक्रेटिक जो प्रोसेस था वो जारी नहीं हुआ। हम आज 14वीं बरसी पे ये पाकिस्तान के तमाम सियासतदानों से गुजारिश करेंगे कि वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को अब इकनॉमिक चार्टर की तरफ लेके जाएं और इसको आगे बढ़ाएं। देखिए, आज हम यहाँ लंदन में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की 14वीं बरसी मना रहे हैं और आज के दिन की मुनासबत से हम यही कह रहे हैं कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को हमसे अलहदा किया गया, लेकिन वो आज भी गरीब आवाम के दिलों में ज़िंदा हैं और कोई भी ताकत शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जो मोहब्बत है आवाम के दिलों में वो हमसे छीन नहीं सकती। 14 साल हो गए हैं बेनज़ीर शहीद को हमसे बिछड़े हुए
اور اگر بے-نظیر صاحب زندہ ہوتے ہیں تو آج جو حالات ہیں ملک کے یہ ڈیفرنٹ ہوتے ہیں، کیونکہ اس کا ایک ویژن تھا، شی واز سو انٹیلیجنٹ، ایک لیگیسی تھی جو لے کے وہ چاہتے تھی بھٹو صاحب کی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنوں نے پاکستان کی بقا کے لیے، پاکستان میں ڈیموکریسی کے لیے جو قربانیاں دی ہیں، ہم اس جدوجہد کو آگے بڑھاتے رہیں گے اور آگے چلاتے رہیں گے، اور ہم امید کرتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے تمام کارکنوں سے اور پاکستان کے عوام سے بھی امید کرتے ہیں کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور بلاول بھٹو کا ساتھ دیں تاکہ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی اپنا کردار ادا کر سکے۔ بے-نظیر بھٹو جب شہید ہوئی تو اس کے بعد کوئی ایسا لیڈر نہیں آیا جو کہ پاکستان کو صحیح معنوں میں ترقی کی راہ پہ گامزن کرے۔ ابھی ہماری امیدیں بلاول بھٹو صاحب سے ہیں اور امید ہے کہ وہ بی بی کا منشور پاکستان پیپلز پارٹی کا منشور اور ہماری امیدوں پہ پورا اترے گا۔ سخت سردی اور شدید بارش کے باوجود حاضرین میں جوش و خروش اپنے عروج پر رہا۔ آخر میں حافظ ہارون عباسی نے شہید قائدین اور شہید کارکنان کے لیے فاتح خوانی کرائی۔ پاکستان پیپلز پارٹی بریڈ فورڈ کے زیر اہتمام سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو شہید کی 14ویں برسی کے موقع پر تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی بریڈ فورڈ کے صدر آصف نسیم راٹھوڑ، پاکستان پیپلز پارٹی برطانیہ کے نائب صدر راجہ اے ڈی خان اور یارکشائر کے صدر صغیر احمد پوٹھی اور دیگر نے شرکت کی۔ تفصیلات جانتے ہیں وقار بابر مغل کی اس رپورٹ میں۔ پاکستان پیپلز پارٹی برطانیہ کے زیر اہتمام بریڈ فورڈ میں بے نظیر بھٹو شہید کی 14ویں برسی کے موقع پر تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں شرکاء نے بے نظیر بھٹو شہید کو زبردست الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا۔ اس موقع پر آصف نسیم راٹھوڑ، راجہ ای ڈی خان، صغیر احمد پوٹھی اور دیگر کا کہنا تھا کہ بے نظیر بھٹو شہید اور ان کے خاندان کی قربانیاں ملک و قوم کے لیے تا قیامت یاد رکھی جائیں گی۔ آج کے دن جو پاکستان کا نقصان ہوا تھا، میں سمجھتا ہوں کہ وہ نقصان نہیں پورا ہو سکتا، لیکن بی بی شہید جو مشن چھوڑ کے گئی تھی، ہمارا یہ مشن ہے کہ بی بی کے مشن کو ہم پایا تکمیل تک بچائیں۔ اگر سیاست کی ورلڈ میں شہیدوں کی زمین دیکھنی ہے تو گڑی خدا بخش جا کے دیکھو، وہ خاندان جس نے اپنے ملک کے لیے، اپنے مذہب کے لیے اپنی جانیں قربان کر دی، آج اسی سلسلے میں ہم یہاں اکٹھے ہوئے ہیں تاکہ ان کی روح کے لیے ہم دعا کریں۔ آج یہاں ہم اکٹھے ہوئے ہیں، ہماری شہید قائد محترمہ بے نظیر بھٹو کی برسی ہے۔ ہماری وہ شہید قائد محترمہ بے نظیر بھٹو جو اپنے نام جیسی بے نظیر تھیں، انہوں نے جو ملک کے لیے قربانیاں دیں، آپ سے وہ ڈکی چھپی نہیں ہیں۔ ہمارے شہید ذوالفقار علی بھٹو، ہمارے ہزاروں جہالوں نے بھٹو شہید کے خاندان میں بے شمار ان کے اپنے بیٹوں نے جو قربانیاں دی ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں۔ وہ دریا دیس سمندر تھی جو تیرے میرے اندر تھی، وہ دریا دیس سمندر تھی جو تیرے میرے اندر تھی، وہ سوندھی مٹی سندڑی کی، وہ سوندھی مٹی سندڑی کی، وہ لڑکی لال قلندر تھی۔ جیے بے نظیر، جیے شہید رانی، جیے بلاول بھٹو زرداری۔ مقررین کا مزید کہنا تھا کہ آج ملک میں جمہوریت پیپلز پارٹی کی مرہون منت ہے۔ آج سلیکٹڈ حکومت نے ملک کو تباہ کر دیا ہے۔ آپ کی پارٹی واحد جماعت ہے جو ملک کو کامیابی کی طرف گامزن کر سکتی ہے۔ پیپلز پارٹی جمہوری روایات کی علم بردار جماعت ہے اور پاکستان کو جمہوریت کے راستے پر یہی پارٹی چلا سکتی ہے۔ تقریب میں وائس پریزیڈنٹ یوتھ پاکستان پیپلز پارٹی بلال دورانی چودھری، عبدالقیوم، علی اختر، نوید بٹ اور دیگر شخصیات نے بھی شرکت کی۔ آخر میں بے نظیر بھٹو شہید کی مغفرت اور بلندی درجات کے لیے دعائیں مانگی گئیں۔ وقار بابر مغل، 92 نیوز، بریڈ فورڈ۔ اسے معلوم تھا کہ 25 دسمبر 1876 کے دن کراچی پیدا ہونے والا یہ بچہ محمد علی جناح امت مسلمہ کے لیے ایک آزاد اسلامی ریاست پاکستان کے قیام کا ذریعہ بنے گا۔ اس عظیم قائد کی خدمات کے اعتراف میں دنیا بھر میں بسنے والے پاکستانی سالگرہ کی تقریبات سجا رہے ہیں۔ برمنگھم میں ہونے والی ایک ایسی ہی تقریب کا احوال جانتے ہیں نمائندہ 92 نیوز خاور راجہ کی اس رپورٹ میں۔ برمنگھم میں بابائے قوم بانیہ پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے یوم پیدائش کی پروقار تقریب کا اہتمام برٹش پاکستان فورم کی جانب سے کیا گیا، جس میں روحانی، مذہبی، سیاسی اور صحافتی شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض چیئرمین برٹش فورم اعجاز صدیقی نے ادا کیے۔ مقررین نے قائد اعظم محمد علی جناح کی جدوجہد کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے مسلمانوں کو اسلامی جمہوریہ پاکستان جیسا عظیم ملک دلوا کر ہماری نسلوں پر احسان عظیم کیا ہے۔ ہم دنیا کے کسی بھی خطے پر رہیں، مشکل وقت میں ہمارے پاس اپنا آزاد ملک موجود ہے جہاں ہم اور ہماری نسلیں آزادی سے اپنی زندگی گزار سکتی ہیں۔ اس موقع پر پیر سید منور حسین شاہ جماعتی نے اپنے آباء و اجداد کا حوالہ دیتے ہوئے قائد اعظم محمد علی جناح کی زندگی پر تفصیلی روشنی ڈالی۔ انہوں نے حاضرین کو بتایا کہ کیسے ان کے آباء و اجداد نے تحریک پاکستان میں اپنا کردار ادا کیا۔ حضور فرماتے ہیں کہ عظیم شان تمہیں نہیں معلوم یہ کون ہے؟
میں نے اس کی یا رسول اللہ میں نہیں جانتا، اور میں یہ میرا جو ہے محمد علی جناح ہے، یہ پاکستان بنانے کی کوشش کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو کامیابی عطا فرمائے گا۔ دیگر مقررین نے بھی بابائے قوم کی پاکستان کے لیے دی جانے والی خدمات پر انہیں شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا۔ 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے شرکا کا کہنا تھا کہ قائد اعظم ایک عظیم لیڈر تھے جنہوں نے اپنے ویژن سے اس خطے کے مسلمانوں کو الگ وطن لے کر دیا جہاں وہ اپنی مرضی اور اپنے عقائد کے ساتھ زندگی بسر کر سکتے ہیں۔ اور یہاں شیشے میں سے مجھے فاطمہ جناح نظر آ رہی تھی وتھ ہر وائٹ دوپٹہ اینڈ آل، اور ادھر قائد اعظم نے ان کے کندھے پہ بیکاز ہی واز ایل سر رکھا ہوا تھا۔ دیٹس ہاؤ آئی ریمبر قائد اعظم، آئی سو ہم اینڈ آئی سو فاطمہ جناح، سو دس از اے ہیوج تھنگ فار می، یو نو۔ اور قائد اعظم واٹ اے گریٹ پرسنالٹی، یہ دنیا کی سب سے بڑی پرسنالٹیز میں سے ایک ہیں، and what a graceful and honest man he was. برٹش پاکستانی فورم نے جو آرگنائز کیا ہے ماشاءاللہ از ویری گڈ پروگرام، اور اس میں صرف یہ قائد اعظم محمد علی جناح کی برتھ ڈے سیلیبریٹ نہیں ہوئی بلکہ یہاں پہ پاکستان کے ویژن کو بھی ڈسکس کیا گیا کہ پاکستان کا فیوچر کیا ہے، اور لوگوں میں جو ایک بے حسی پھیلی ہوئی تھی اس کو دور کرنے کے لیے یہ بتایا گیا کہ پاکستان کے اصل حقائق کیا ہے اور پاکستان کس ڈائریکشن پہ جا رہا ہے اور اس کا آگے فیوچر کیا ہے۔ تو ماشاءاللہ پاکستان کا بہت برائٹ فیوچر ہے، اور پاکستان جو ہے وہ دنیا صرف پوری مسلم امہ کو انشاءاللہ وہ لیڈ کرے گا انشاءاللہ۔ بہت اچھا، اور قائد اعظم صاحب کے حوالے سے جو بھی آج پروگرام تھا میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہت اچھا ہے، اور ایسے پروگرام ہمیشہ کے لیے ہونے چاہیے، اور میں داد دیتا ہوں جتنے بھی آرگنائزر ہیں کہ انہوں نے بہت اچھا پروگرام سیٹ اپ کیا ہے۔ آج کے حوالے سے بڑا پازیٹیو میسج گیا ہے کہ ہم نے قائد ڈے کو ایک اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کیا ہے۔ بس میری گزارش صرف اتنی ہے کہ ہم جب بھی اس طرح کے پروگرام آئندہ فیوچر میں ہم ان کو آرگنائز کریں تو ہم اس میں کوشش کریں کہ ہم ویمن کی جو ریپرزنٹیشن ہے تھوڑی اس کو بڑھائیں۔ آج برطانیہ کے دوسرے بڑے شہر برمنگم میں برٹش پاکستانی فورم کے پلیٹ فارم سے ملت قائد اور قائد عوام اور حضور قائد اعظم محمد علی جناح کی یوم پیدائش کے حوالے سے ایک خوبصورت ایونٹ کا انعقاد کیا گیا، جس میں زندگی کے تمام مکاتب فکر کے لوگ، سیاسی پارٹیوں کے لوگ، اور اس طرح یوتھ کے پلیٹ فارم سے تمام بچے اور بچوں نے بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیا، اور انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آنے والے وقتوں میں پاکستان کے لیے جس طرح آج کے پروگرام میں ینگ جنریشن نے نمائندگی کی، میں سمجھتا ہوں پاکستان کا فیوچر الحمدللہ بڑا سیکیور ہے۔ بڑا زبردست ایک پروگرام آرگنائز کیا گیا پاکستان کے بانی قائد اعظم محمد علی جناح کی کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہ انہوں نے جو قربانیاں دی، جس طریقے کے ساتھ انہوں نے محنت، لگن اور جرأت کے ساتھ پاکستان کا کیس لڑا، اور آج لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پر جو ہمیں ملک ملا ہے پاکستان، اس کے لیے ہم یہاں سب اوورسیز پاکستانی اکٹھے ہوئے اور ان کو ہم نے بڑا ایک خوبصورتی کے ساتھ جو خراج تحسین پیش کیا۔ تقریب کے اختتام پر پاکستان زندہ باد کے نعروں کے ساتھ بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح کی پیدائش کا کیک کاٹ کر شرکا نے اظہار محبت کیا۔ راجہ خاور، 92 نیوز، برمنگم۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ وار پیدا۔ اگر قائد اعظم کے فرمودات پر عمل پیرا کیا جائے تو پاکستان سالوں کی مسافت دنوں میں طے کر کے دنیا کے نقشے پر ایک سپر پاور بن کر ابھرے گا۔ خاور راجہ، 92 نیوز، برمنگم۔ سعودی عرب دارالحکومت ریاض میں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بانی پاکستان قائد اعظم کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب میں عہدیداروں سمیت ممبران نے بھی شرکت کی۔ مزید تفصیلات عمیر علی کی اس رپورٹ میں۔ سعودی دارالحکومت ریاض میں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے منعقدہ تقریب میں پی ٹی آئی کے عہدیدار اور ممبران بڑی تعداد میں شریک ہوئے۔ اس موقع پر ریاض ریجن کے صدر تاج محمد خان اور سینئر رہنما عبد القیوم خان کا کہنا تھا کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے دو قومی نظریہ پیش کر کے پاکستان بنایا۔ قائد اعظم نے ایک مکمل اسلامی جمہوری اور فلاحی ریاست کا خواب دیکھا، مگر بدقسمتی سے یہ خواب پایا تکمیل کو نہ پہنچ سکا۔ مقررین کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان پاکستان کو قائد اعظم محمد علی جناح کے افکار اور نظریات کے مطابق بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ عمران خان ایک ایسا معاشرہ تشکیل دینا چاہتے ہیں جس میں عدل و انصاف کا بول بالا ہو اور عام آدمی کے معیار زندگی کو بہتر بنایا جا سکے۔ تقریب سے عبدالحکیم خان، عامر بشیر، ربیہ بنت طارق، شفیع خان اور دیگر شخصیات نے خطاب کیا۔ تقریب کے آخر میں بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی سالگرہ کے حوالے سے کیک بھی کاٹا گیا۔ عمیر علی، 92 نیوز، ریاض، سعودی عرب۔ سعودی عرب میں بے نظیر بھٹو شہید کی برسی کے موقع پر پیپلز یوتھ آرگنائزیشن کے عہدیداران نے محترمہ شہید کو خراج عقیدت پیش کیا۔
ان کا کہنا تھا کہ محترمہ کی شہادت بڑا سانحہ تھا، ان کے مشن کو جاری رکھیں گے۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا آپ بھی دیکھیں۔ بینظیر بھٹو کی جو شہادت ہے یہ پاکستان کے لیے بہت بڑا سانحہ تھا، اور محترمہ نے ہمیشہ جمہوریت کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے قوم کے لیے ہمیشہ انہوں نے خدمات سر انجام دی ہیں۔ ہم ان کی خدمات کے عوض ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ ہم پیپل پارٹی والے جدوجہد پہ یقین رکھنے والے لوگ ہیں، اور اس کی ایک زندہ مثال ہمارے لیے محترمہ تھی۔ وہ ایک اچھی لیڈر کے ساتھ ساتھ ایک اچھی ورکر بھی تھی۔ بے نظیر صاحبہ جو کہ ہمیں نہیں رہی لیکن جہاں پر بھی ہیں پیپلز پارٹی کو سپورٹ کر رہی ہیں، اور ان کی یادیں ہیں، ان کے مشن کو اگر ہم دیکھیں تو وہ صرف اس ملک کی فلاح و بہبود کے لیے۔ بے نظیر بھٹو کا جو شہادت تھا وہ ہمارا بڑا نقصان ہوا، اور جمہوریت کے لیے بڑا نقصان ہوا۔ ہم پاکستان پیپل پارٹی یوتھ بلاول کے ساتھ ہیں۔ محترمہ بے نظیر بھٹو کا قتل ایک عظیم سانحہ تھا۔ ایکچولی محترمہ بے نظیر بھٹو کے قتل جمہوریت پر شب خون تھا۔ سعودی عرب میں ریاض کرکٹ لیگ کے صدر حنیف بابر کی جانب سے سعودی کرکٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ کبیر خان کے اعزاز میں عشائیہ دیا گیا، جس میں سفارت خانہ پاکستان کے افسران سمیت کمیونٹی ممبران نے شرکت کی۔ مزید تفصیلات عمیر علی کی اس رپورٹ میں۔ سعودی عرب میں ریاض کرکٹ لیگ کے صدر حنیف بابر کی جانب سے سعودی کرکٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ کبیر خان کے اعزاز میں عشائیہ دیا گیا۔ سفارت خانہ پاکستان کے افسران سمیت کمیونٹی ممبران نے سابق کرکٹر کبیر خان کو سعودی عرب آمد پر خوش آمدید کہا۔ ریاض کرکٹ لیگ کے صدر حنیف بابر کی جانب سے دیے گئے عشائیے میں سفارت خانہ پاکستان کے ہیڈ آف چانسری توصیف خاور سمیت کمیونٹی کے دیگر اہم افراد نے پاکستان کے سابق کرکٹر کبیر خان کو سعودی کرکٹ ٹیم کا ہیڈ کوچ بننے پر مبارکباد بھی پیش کی۔ اس موقع پر شرکاء کا کہنا تھا کہ سعودی عرب میں کرکٹ کا کھیل تیزی سے فروغ پا رہا ہے، اور کبیر خان کی کوچنگ میں کھلاڑی اپنے کھیل کو بہتر بنا سکیں گے۔ ریاض کرکٹ لیگ کے صدر حنیف بابر نے کہا کہ سعودی عرب میں کرکٹ کا مستقبل روشن ہے، اور کبیر خان ایک منجھے ہوئے سابق کرکٹر ہونے کے علاوہ کامیاب کوچ بھی ہیں۔ ان کی رہنمائی میں سعودی کرکٹ ٹیم اپنے کھیل کو مزید بہتر بنائے گی اور کامیابی کی سیڑھیاں طے کرے گی۔ تقریب کے آخر میں RCL کی جانب سے کبیر خان کو اعزازی شیلڈ بھی دی گئی۔ عمیر علی، 92 نیوز، ریاض، سعودی عرب۔ UK بلیٹن سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ باخبر رہیے، دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔